السلام علیکم بشت کے، کیسے آپ سب؟ مجھے آپ سب بہت اچھے ہوں گے. بلوچستان لیویز فورس فائرنگ رینج غزہ بند. میرے تک 1000 سبسکرائبر تھے، انیتا نے خود مجھے اپروچ کیا تھا. ہاں جی، میں جگہ کو بنایا گیا تھا اورنگزیب آدینی صاحب، انہوں نے بہت زیادہ انیشیٹو رکھے ہیں بلوچستان میں. مضبوط والی شیٹ ہے ان کی، نہیں ہو اچھا دن گزرا میرے ساتھ. ابھی خوشی ہے، ان کا یوٹیوب چینل جو لنک ہے میں ڈسکرپشن میں دے دوں گی. عبیر اینڈ مہنور، مجھے بہت اچھا لگا. اچھا لگا.